جی दुरानी साहब, बड़ी कोशिशों के बाद हमारा लाइव ब्रॉडकास्ट जो है वो बहाल हुआ है। एक बार फिर खुश आमदीद। तीन बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट्स जो हैं उनका मैंने जिक्र किया था कि एक तो जो इलेक्शन कैंपेन है उसका टाइम खत्म हो चुका है, और उसके बाद कुछ नाखुशगवार वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं आज़ाद कश्मीर से, जिन शकूक व शुबात का और सिक्योरिटी सूरत हाल का आपने जो खदशात जाहिर किए थे और फौज की डिमांड के हाल से एक पूरी तहरीक हमें आपकी जानिब से भी देखने को मिली थी, वो तमाम चीज़ें हमें सही नजर आई हैं। फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक अहम तरीन जलसे में खिताब और आज़ाद कश्मीर की सूबाई हैसियत के हाल से बातचीत, और उसके साथ साथ आखिरी रोज है अब ज़ाहिर है। तो क्या देख रहे हैं सिक्योरिटी सूरत हाल पर? तो आपने पहले सवाल उठाए थे, और बताइए क्या होने जा रहा है। जी फैसल साहब, बहुत शुक्रिया। जिस तरह हमने पहले भी कई दफ़ा मुतअद्दिद प्रोग्रामों में कहा कि ये इलेक्शन जो है आज़ाद कश्मीर का, मुझे पिछले जो जितने इलेक्शन मैंने ऑनवर्ड 96 जो है कवर किए हैं, ये मुझे बड़ा मुख्तलिफ और इसमें तसादम की सूरत हाल दिखाई दे रही है। और मैं समझता था कि ये इलेक्शन जो है वो इसमें फ़ौज की निगरानी बहुत ज़रूरी है। अगरचे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो और उनकी पूरी टीम, आर्मी की फौजी पूरी क़यादत जो है वो आज़ाद कश्मीर समेत पाकिस्तान के सियासी अमल में अब किसी किस्म का किरदार अदा करने के लिए तैयार नहीं है। और मेरी जब आर्मी चीफ से मुलाकात हुई थी लास्ट वीक, और फिर मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आज़ाद कश्मीर के हालात इस वक्त काफ़ी ख़राब हो चुके हैं, सियासी दर्जा हरारत बहुत हाई है और टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई है कि किसी भी किस्म के हालात पैदा हो सकते हैं, यहाँ पे आज़ाद कश्मीर में लाशें गिर सकती हैं। तो उन्होंने ये आगे से जवाब दिया था कि फ़ौज के ऊपर फिर इल्ज़ामात लगते हैं, फ़ौज पर क्रिटिसिज्म होता है कि फ़ौज ने कोई रिगिंग करवाई या किसी पार्टी को सपोर्ट की, तो इसलिए हम इस इंतखाबात में गैर जानबदार हैं। लेकिन मैंने उनको बार बार ये रिक्वेस्ट की, इंसिस्ट किया कि फ़ौज को जो है वो अपना किरदार अदा करना चाहिए। आज़ाद कश्मीर में फ़ौज से लोग प्यार करते हैं और आर्मी जो है वो हमारे लिए बाइस इज़्ज़त है। तो यहाँ पर आज़ाद कश्मीर में ऐसी सूरत हाल नहीं जो पाकिस्तान में है। तो अगर पाक फ़ौज सिर्फ अमन आमा की सूरत हाल कंट्रोल करने के लिए और यहाँ पे पीस के लिए अगर सिर्फ अपना किरदार अदा करे और पोलिंग स्टेशन के बाहर जो है वो ड्यूटी अदा करे, तो शायद सारी सियासी जमातें इसको एक्सेप्ट करेंगी। तो फिर उन्होंने वादा किया था कि मैं इसको दोबारा जो है वो इसको अपनी टीम के साथ मशवरा करूंगा। तो उन्होंने फिर दूसरे ही दिन जो है वो फैसला किया कि विजिबल जो है वो फौज की जो है वो प्रेजेंस आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में होगी। तो अब ये है कि उसके बावजूद जो है वो आज आपने देखा कि मुजफ्फराबाद में जो है वो पीटीआई के रहनुमा आरफ मुगल साहब और उनके बेटे पर जो है वो फायरिंग की गई और वो शदीद जख्मी है, इस वक्त हॉस्पिटल में। आज इस वक्त ये इतला भी आ रही है कि सरदार कमर जमान साहब या ज़िया कमर साहब जो पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हैं वस्ती बाग और शर्की बाग से, उनकी तरफ से सरदार तनवीर इलियास जो पीटीआई के कैंडिडेट हैं वस्ती बाग से, उन पर भी उनके काफिले पर भी फायरिंग का कोई वाक़या पेश आया। जी। इसी तरह के मुख्तलिफ जो हलके हैं, जिस तरह हवेली है, फारूक कोटा, बिम्बर का हल्का है, समानी हल्का है, मुजफ्फराबाद में लछराट है और अब्बासपुर है, इवन के बलोच जैसे हल्के में भी मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा हालात ख़राब होंगे। ये सेंसिटिव तरीन हल्के हैं और इसमें कोटली में जो चढ़ोई है, फिर नकियाल में भी और फिर खुरटा भी, इनमें भी ऐसे वाक़यात नाखुशगवार वाक़यात पेश आ सकते हैं। तो इस वक्त आज़ाद कश्मीर की इंतज़ामिया, पुलिस और सारे जो इदारे हैं वो चौकस हैं। मैंने जब इंतज़ामिया से बात की तो उन्होंने कहा कि उक्का दुक्का वाक़यात जो हैं वो अभी शुरू हो गए। तो अब आगे देखते हैं, इलेक्शन डे से पहले और इलेक्शन डे वाले दिन अल्लाह ताला खैर करे कि ये खैरियत से गुजर जाए। दूसरा, आपने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की बात की, तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मैंने तकरीर खुद सुनी। उन्होंने ये नहीं कहा कि आज़ाद कश्मीर में रेफरेंडम कराएंगे फौरी तौर पर। उन्होंने ये कहा कि हम आज़ाद कश्मीर को सूबा नहीं बना रहे, ना ही आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाने का कोई प्रोग्राम है। अलबत्ता उन्होंने ये कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं
مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے، آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر میں رائے شماری کے حوالے سے، اس پر پاکستان کا سٹینڈ اسی طرح ہے جس طرح 48 سے لے کے آج تک ہے، اور حکومت یہ پاکستان اسی جو قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو حق رائے دہی کا جو ہے وہ حق دلوانے کی اپنی انٹرنیشنلی کوششیں جاری رکھے گی۔ اور جب کشمیر کا فیصلہ، مقبوضہ کشمیر کا فیصلہ ہو جائے گا، تو پھر انہوں نے ایک اعلان کیا کہ ہم کشمیریوں کو ایک اور جو ہے وہ موقع دیں گے، ایک آپشن دیں گے کہ وہ پھر ریفرینڈم کے ذریعے یہ فیصلہ کریں کہ وہ انڈیپینڈنٹ حیثیت میں رہنا چاہتے ہیں یا وہ پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ عمران خان صاحب کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں میں صرف دو ہی آپشن ہیں۔ اس میں جی جی اگر کشمیریوں کو جب اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق رائے دہی کا اختیار دیا جائے گا تو اس میں صرف دو آپشن ہوں گے، ہندوستان اور پاکستان، انڈیا اور جی جی پاکستان۔ تو جب کشمیری اگر پاکستان کے ساتھ اس اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق جو ہے وہ علاق کا فیصلہ کر لیں گے تو پھر آزاد کشمیر یا مقبوضہ کشمیر میں دوبارہ ریفرینڈم کی ضرورت نہیں آئے گی، یہ پہلے سے فیصلہ ہو جائے گا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق۔ البتہ عمران خان صاحب نے دوبارہ ان کو ریویو کرنے کی کوشش، یا ان کو صورتحال کا نہیں پتہ ہوگا، تو میں اس لیے کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ شاید ان کی سٹیٹمنٹ کو ٹویسٹ کیا جا رہا ہے، میڈیا میں بھی ٹویسٹ کیا جا رہا ہے، تو اس لیے جو میں نے ان کی سپیچ سنی، براہ راست سنی، اس میں انہوں نے اس طرح کے الفاظ استعمال کیے تھے۔ اور ابھی آپ نے جو تیسرا سوال کیا کہ پولنگ کے حوالے سے، تو آلموسٹ پولنگ کا جو کام شروع ہو گیا ہے، پولنگ سٹیشنز پر سامان پہنچایا جا رہا ہے، الیکشن کمیشن کی جانب سے عملہ جو ہے وہ تعینات کیا جا رہا ہے، کیونکہ آج شام کو انتخابی کمپین یا جو انتخابی لوگوں جلسے اور جلوس اور یہ ریلیاں سب اس پر، یہ آج آخری دن تھا، اور اس پہ اب اس کے بعد جو ہے کوئی امیدوار جو ہے الیکشن کمپین نہیں چلا سکے گا۔ ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی جس نے کی پھر وہ الیکشن کمیشن کارروائی کرے گا، تو اس لیے آج جو الیکشن ڈے کی تیاریوں کا دن ہے، اور 24 تاریخ کو ہفتے والے دن جو ہے وہ عملہ تعینات ہوگا، اساس پولنگ سٹیشنز کے باہر جو ہے وہ ایف سی رینجرز اور فوج کے جوان بھی تعینات ہوں گے، اور ویسے بھی پورے آزاد کشمیر میں فوج جو ہے وہ الیکشن ڈیوٹی دے گی، اور جو پولنگ سٹیشنز کے باہر جو ہے نا وہ گشت کرے گی۔ اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ 15 منٹ کے بجائے ہم 3 منٹ کے رسپانس پہ اس ایریا میں پہنچیں گے جہاں پہ کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوگا۔ تو یہ بڑی اچھی خوشائند بات ہے کہ فوج جو ہے 3 منٹ میں جو ہے وہ وہاں پہ پہنچے گی، جہاں پہ خدا نہ خاصہ کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوتا ہے تو وہاں پہ 3 منٹ کے اندر اندر فوج کی جو ہے نا وہ رسد پہنچ جائے گی۔ جی درائم صاحب، بہت شکریہ۔ جاتے جاتے یہ بتا دیں کہ ظاہر ہے اس سے پہلے بہت ساری آپ نے پریڈکشنز دی اور اپنے سورسز سے خبریں، اور وہ تمام چیزیں تقریباً ہمیں صحیح ہوتی ہوئی نظر آئیں۔ اس میں آپ بتائیے ذرا کہ اب ظاہر ہے ہمیں بالکل 11th آور میں یہ کشیدگی دیکھنے کو مل رہی ہے، اور اسی 11th آور میں جو فوج کی ڈپلائمنٹ کی خبر جو ہے وہ سامنے آئی، تو الیکشن والے دن آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ بالخصوص کیپٹل جو مظفر آباد ہے وہاں سے اس طرح کی کشیدگی کی افسوسناک صورتحال سامنے آنا، اس صورتحال میں کیونکہ پہلے آپ کہہ چکے ہیں کہ بڑا خونی الیکشن ہو سکتا ہے، اور باقی بھی آپ ڈپلائمنٹ کی صورتحال بتا چکے ہیں، تو اب آپ الٹیمیٹلی کیا کہیں گے انتظامیہ کے حوالے سے، یا انتظامیہ کو کیا کہیں گے؟ عوام کو بھی ایک میسج دے ہی دیں آج جاتے جاتے۔ عوام تو دیکھیں، عوام کے علاوہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی پارٹیوں کے رہنما جو ہیں وہ اس الیکشن کو جو ہے وہ الیکشن ہی رہنے دیں، ان کو دشمنی کی حد تک نہ لے کے جائیں۔ یہ سیاسی جو مخاصمت ہے، قتل و غارت جب ہوتی ہے تو یہ کئی سالوں تک پھر محیط ہوتی ہے، پھر خاندانوں کے خاندان جو ہیں وہ آپس میں دشمنیاں ان کی شروع ہو جاتی ہیں۔ میں نے دیکھا پچھلے الیکشنز میں جو الیکشن کے دوران کوئی اگر قتل کا واقعہ ہوا یا کوئی زخمی ہوئے تو پھر وہ پورے خاندان جو ہے وہ ان کی آپس میں جو ہے نا وہ رنجش رہی، اور پھر کئی سالوں تک محیط رہی، ابھی تک وہ جرگے چل رہے ہوتے ہیں، اور پھر ایک دوسرے کو ذاتی دشمنی کی بھینٹ چڑھا دیا جاتا ہے، پھر کئی خاندان کے لوگ اجڑ جاتے ہیں۔ تو اس لیے
الیکشن ڈے جو ہے وہ گزر جاتا ہے، لیکن وہ پھر ایک دن کا جو واقعات ہیں وہ پھر کئی خاندانوں پر کئی سالوں کے لیے باری رہتے ہیں، اور کئی لوگوں کے جو ہے وہ یہاں پہ لخت جگر جو ہے وہ شہید ہو جاتے ہیں، اور کئی لوگ ایسے ہیں جن کے صرف ایک ہی کمانے والا ہوتا ہے، غریب آدمی مرتا ہے اصل میں۔ جو ہمارے سیاسی قائدین ہیں یا اشرافیہ ہے وہ تو ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن غریب آدمی مارا جاتا ہے۔ تو اس لیے میری گزارش ہوگی کہ اس الیکشن کو الیکشن ہی رہنے دیں، اس کو خونی الیکشن نہ بنائیں۔ آزاد کشمیر میں ویسے بھی رواداری اور اس کی سیاست کی مثالیں دی جاتی تھی پاکستان میں، تو اب جو پاکستان کی قیادت جو ہے وہ آزاد کشمیر میں گئی ہے، اور اس سے ٹیمپریچر کافی، سیاسی درجہ حرارت کافی بڑھ گیا ہے۔ تو اس کو کنٹرول کرنا میرا خیال ہے کہ مقامی لیڈرشپ اور سیاسی جو مرکزی سطح کی لیڈرشپ ہے ان کی کا فرض بنتا ہے۔ تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ عام آدمی کا خیال کریں۔ پولنگ گزر جاتی ہے، اقتدار یہ سارا جو ہے وہ جس کے نصیب میں ہوتا ہے اس کو مل جاتا ہے، اور جو اس نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہوتا ہے، لیکن پھر جو خاندان اجڑ جاتے ہیں ان کو اپنا دوبارہ واپس نہیں ملتا۔ جی بہت شکریہ عبدالرحمن صاحب، مزید کوشش کریں گے آنے والے دن کے